पाकिस्तान ज़ेर ज़मीन बहुत कुछ कर चुका है मगर वो बताते नहीं हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से हैरानकुन इंकशाफ सामने किया गया है। भारत में खौफ भी है और एक इम्कान भी है। इन तमाम चीज़ों के ऊपर आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 3 नवंबर 2025 और मैं हूं रज़ा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपको याद है 21 अक्टूबर 2025 जब व्लादिमीर पुतिन की जानिब से ये दावा किया गया था कि उन्होंने एक ऐसे मिसाइल का तजर्बा किया है रशिया की जानिब से जो कि 18,000 किलोमीटर तक उसकी रेंज है और बाज़ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 14,000 किलोमीटर तक की रेंज का दावा किया गया था रशिया की जानिब से। और ये भी कहा गया था कि ये जो मिसाइल है ये तकरीबन 15 घंटे तक फ़ज़ा में रह सकता है। न्यूक्लियर इंजन है इसका, तवानाई का, इसको खुद को ईंधन फराहम करने का पूरा एक मैकेनिज्म है, लिहाजा वो 15 घंटे तक जो है वो परवास कर सकता है। इसके बाद रशिया मुमकिन तौर के ऊपर ये ज़रूर इस रद्दमल के इंतज़ार में था कि मगरबी दुनिया और अमेरिका इसके ऊपर ये जो हमारी प्रोडक्ट है जिसका हमने कामयाब तजर्बा किया रशिया के दावे के मुताबिक, वो कैसा रद्दमल देता है। लेकिन उसके बाद देखा कि अमेरिका की तरफ से कुछ ख़ास दिलचस्पी इस मामले के ऊपर नहीं दिखाएगी या फिर ऐसा शो करने की ज़ाहिर करने की कोशिश की गई कि हमें अब प्यूटन के इस नए जो तजर्बे से कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता, प्यूटन जो चाहे वो करता रहे, हमारे पास इससे ज़्यादा मोहलक जो टेक्नोलॉजीज़ हथियार हैं वो मौजूद हैं। लिहाजा उसके कुछ ही दिनों के बाद एक और तजर्बा जो है वो रशिया की तरफ से किया जाता है। इस बार जो मिसाइल तजर्बा किया जाता है ये ज़मीन से फ़ज़ा पर मारने के लिए नहीं, ना ही फ़ज़ा से ज़मीन पर मार करने वाला ये मिसाइल होता है, बल्कि इस बार जो रशिया की तरफ से मिसाइल का तजर्बा किया जाता है ये ज़ेर समंदर कामयाबी के साथ साहिली शहरों को तबाह करने के लिए उस पॉइंट ऑफ व्यू से एक बनाया गया मिसाइल था जिसका रशिया ये दावा कर रहा है कि उसने कामयाबी के साथ तजर्बा किया। अब ये जो मिसाइल है ज़ाहिर है जहाँ पर जो एक आम रवायती मवाद होता है ताबकारी का वो ले जाने की सलाहियत रखता है, तो वहीं पर जोहरी जो मवाद है वो भी ले जाने की सलाहियत रखता है। और इसके अंदर रशिया की जानिब से कहा गया कि ये मिसाइल इतने नीचे तक सफ़र करता है जितनी एक आबदोज़ होती है। आपको पता है कि समंदर के इंतहाई निचले दर्जे के ऊपर वो सफ़र करती है और उसकी वजह यही होती है कि वो दुश्मन के रडार पर ना आए। रशिया की तरफ से जो मिसाइल तजर्बा किया गया समंदर के नीचे से, इससे मुतल्लिक ये बताया जा रहा है कि आबदोज़ से भी निचली सतह के ऊपर ये जो मिसाइल है ये कामयाबी के साथ सफ़र करता है और 10,000 किलोमीटर तक की रेंज है। और इस मिसाइल के कामयाब तजर्बे के बाद जो कि रशिया का ये दावा है कि उसने कामयाब तजर्बा किया और अमेरिका को एक जोग्राफियाई अहमियत जो हासिल थी या बढ़तरी हासिल थी रशिया के ऊपर, इस मिसाइल के कामयाब तजर्बे करने के बाद वो जो जोग्राफियाई अहमियत थी वो अब आपको ख़त्म होती हुई नजर आई। रशियन मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक मैं ये बात कर रहा हूँ। इसके बाद साथ ही जब रशिया की तरफ से इस मिसाइल का तजर्बा किया गया तो साथ ही अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से फौरी तौर के ऊपर पेंटागन को यह हुक्म दे दिया जाता है कि अब अमेरिका भी अपने जोहरी टेस्ट करेगा। अगर दीगर ममालिक कर रहे हैं तो फिर अमेरिका पीछे क्यों रहे। ये मामला उस हद तक तो बाहर इतना नहीं रहता, इसके ऊपर ज़्यादा बात नहीं की जाती, लेकिन 2 नवंबर 2025 को यानी कल के दिन अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप एक नशियाती इदारे को इंटरव्यू रिकॉर्ड करवाते हैं जो कि आज यानी कि 3 नवंबर 2025 को नशर किया जाता है। 60 मिनट इस प्रोग्राम का नाम है। एक खातून सहाफ़ी हैं, वो इससे मुतालिक जब ये बात करती हैं कि क्या अमेरिका 1992 के बाद दोबारा से जोहरी टेस्ट करने जा रहा है, तो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से कहा गया कि हम ऐसा नहीं करना चाहते थे लेकिन चूंकि दीगर ममालिक कर रहे हैं तो अब हमें ऐसा करना चाहिए। खातून सहाफ़ी की तरफ से पूछा गया नॉर्थ कोरिया के अलावा ऐसा कौन सा मुल्क है जो तजर्बे कर रहा है, क्योंकि रिपोर्ट्स तो ये बताती हैं कि ना ही रशिया कर रहा है ना ही चीन कर रहा है, तो फिर अमेरिका को क्यों ज़रूरत पेश आ रही है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से कहा गया कि नहीं, ऐसा नहीं है, हमारी कुछ इतलात के मुताबिक रशिया भी कर रहा है, नॉर्थ कोरिया तो कर ही रहा है, चाइना भी कर रहा है और पाकिस्तान भी मिसाइल तजर्बे कर रहा है। उसके बाद इन ममालिक, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से कहा गया कि ये सभी वो ममालिक हैं जहां पर इनका मीडिया आपकी तरह सवालात नहीं करता या आपकी तरह वहां पर बात नहीं होती है, हमारी सोसाइटी में होती है। यानी अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ये उस खातून सहाफ़ी को ये जवाब दे रहे थे कि वहाँ पर आपकी तरह के जो सहाफ़ी हैं वो है नहीं है ना, वो ऐसी बात नहीं करते। हमारी सोसाइटी के अंदर बात हो जाती है, खुलकर बात की जाती है, तो लिहाजा हमें एक एक चीज़ के ऊपर कमेंट करना पड़ता है, उसका रद्दमल देना पड़ता है। लेकिन ये जो ममालिक जितने मैंने आपके सामने नाम लिए हैं, ये तमाम के तमाम जो जोहरी टेक्नोलॉजी है या उसके तजर्बात हैं, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी या न्यूक्लियर टेस्ट करते हुए आपको नज़र आ रही हैं, लेकिन ये बताते नहीं है। करते ये सब है लेकिन बता नहीं रहे। अब आ जाइए जो कोयटा के अंदर हुआ, जहाँ पर पाकिस्तान के महकमे मौसमियात की तरफ से कहा गया कि ये नेचुरल एक फिनोमेना था, इससे बढ़कर कुछ भी नहीं था, क्योंकि उसके ऊपर बहुत ज़्यादा रूमर से बहुत ज़्यादा बातें की गई कि क्या पाकिस्तान की तरफ से हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब तजर्बा किया गया है, क्या पाकिस्तान ने एक और ऐसा जोहरी
طرز کا کوئی ایسا ہائپرسونک میزائل تیار کیا ہے کہ وہ ایسا مواد لے کے جا سکتا ہے. تو محکمہ موسمیات کی طرف سے تو اس تمام چیزوں کو رد کر دیا گیا. انہوں نے کہا کہ ایک نیچرل فنومینا ہے جو پتہ نہیں کتنے صدیوں کے بعد بنتا ہے اور یہ کوئٹہ کے آسمانوں کے اندر دیکھا گیا، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. لیکن پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف کی طرف سے سما کے پروگرام ابصار عالم صاحب نے جب یہ سوال ان سے پوچھا کہ کیا یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں کہ پاکستان نے کوئٹہ والی سائٹ پر ہائپرسونک میزائل کا کامیاب تجربہ کیا ہے، اس بات کے اندر کتنی صداقت ہے، یہ رومرز ہیں یا حقیقت ہے، تو پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف کی طرف سے نہ ہی اس کی تصدیق کی گئی نہ ہی تردید کی گئی، بلکہ پنجابی کے اندر انہوں نے یوں کچھ کہا جیسا کہ میں اردو میں کہہ رہا ہوں کہ اب آپ ساری اندر کی باتیں مجھ سے یہاں تو نہ پوچھ لینا. تو انہوں نے یعنی کو رد نہیں کیا بلکہ انہوں نے ایک اور ایسا بیان دے دیا جس سے اس بات کو یا رومرز کو ہی کم از کم اس حد تک تقویت ہوتی ہے کہ پاکستان نے کچھ تو کیا تھا اس دن یا فجر کے وقت جو ایک ٹائم دورانی اور پکچرز اور تصاویر ہماری صورت میں سامنے آئی تھی. پھر اس کے بعد اور بھی بہت زیادہ چیزیں ہیں. اس کے اندر یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ کراچی کے اندر پچھلے کچھ مہینوں کے اندر ہم نے دیکھا بیک ٹو بیک مسلسل ارتھ کوئک آتے رہے. یہ اس وقت بھی ہوتا رہا کہ جب انڈیا کے ساتھ ہماری کشیدگی ہونی تھی اور جب تھی اس کے دوران بھی ایسی چیزیں آتی رہیں کہ بیک ٹو بیک کراچی کے اندر کچھ زلزلے آ رہے ہیں، کراچی کے کچھ اسپیسیفک ایریاز کے اندر آ رہے ہیں. اس وجہ کی بھی تمام تر جو محرکات ہیں وہ بھی بیان کیے گئے تھے. لیکن کہیں نہ کہیں کچھ ایسا تھا جو تمام چیزوں کو بتا رہا تھا کہ پاکستان کے اندرون خانہ کچھ تو بہرحال چلتا ہوا نظر آ رہا ہے. لیکن ظاہر ہے اگین ہم وہی کہیں گے کہ ابھی تک پاکستان کی طرف سے سرکاری سطح کے اوپر اس کی کوئی تصدیق نہیں کی گئی ہے. ڈان میڈیا آؤٹ لیٹ کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ جو امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے کہا گیا ہے کہ پاکستان بھی جوہری تجربات ہے وہ کر رہا ہے، وہ بتاتے نہیں ہمیں معلوم ہے. یہ جو سوال ہے یہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اس کے اوپر کمنٹ ہے، یہ پاکستان کے دفتر خارجہ کو سوال بھیجا گیا ہے. اب اس کا جواب جو بھی آئے گا اس کو بھی نشر کیا جائے گا. لیکن اس کے اندر ایک اور چیز ہے، جب پاکستان کی طرف سے ممکنہ طور پر یا مبینہ طور پر ایک میزائل کا تجربہ کیا گیا جسے پاکستان کے محکمہ موسمیات نے کہا کہ یہ نیچرل فنومینا ہے، اس وقت ایک امریکہ کے جاسوس طیارے سے متعلق کہا جا رہا ہے کہ وہ پاکستان کی فضاؤں کے آس پاس ہے، جس کا کام ہی یہ ہوتا ہے کہ ایسی تمام چیزوں کے اوپر نظر رکھے، جاسوسی کرے اور تمام تر جو انفارمیشن ہے وہ امریکی اسٹیٹ کو پہنچا سکے. یہ امریکہ کا جو جہاز ہے یہ مختلف ممالک کے آس پاس سرحدوں کے آس پاس پیٹرولنگ کرتا ہوا نظر آتا ہے کیونکہ اس کا کام ہی جاسوسی کرنا ہے. تو جس دن پاکستان کی طرف سے ایسا کچھ کیا گیا اس سے متعلق یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو جہاز ہے یہ پاکستان کی فضاؤں کے آس پاس دیکھا گیا تھا. تو یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں. اب اس کے اندر جو بھارت کے لیے بات ہے کہ وہ خوفزدہ، تو ظاہر ہے کہ اس طرح پاکستان یہ تمام چیزیں کرتا ہوا آ رہا ہے. اور جہاں پر امکان کی بات ہے تو امکان یہ ہے کہ بھارت کو ایک اس طرح کا نیریٹو بھی مل سکتا ہے کہ دیکھیے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے کہہ دیا گیا پاکستان جو ہے وہ اپنی جوہری صلاحیتوں کو بڑھا رہا ہے، خطے کے اندر طاقت کے توازن کو تبدیل کر رہا ہے، عدم استحکام پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے، خطے کے اندر اسلحے کی دوڑ میں اضافہ کرتے ہوئے نظر آ رہا ہے. اور اس کا جو بنیادی پلیئر ہے جو کلیدی کردار ادا کر رہا ہے وہ پاکستان ہے. لہٰذا عالمی دنیا کو پاکستان کے حوالے سے کچھ اپنی پالیسیز کو منظم اور دوبارہ سے ترتیب دینا ہوگا. یہ بھارت کے لیے ایک امکان ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی اسٹیٹمنٹ کے بعد اب آپ کو ایک طرح کا پروپیگنڈا بھارت کی طرف سے ممکنہ طور پر شروع ہوتا ہوا نظر آ سکتا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ حالانکہ آپ تمام تر گوگل میں جائیے، نیوز کو ان کو سرچ کیجئے کہ بھارت کے اندر کی جو صورتحال ہے کہ یورینیم آپ کو بڑی آسانی کے ساتھ آپ کو عام مارکیٹ کے اندر، حتیٰ کہ بلیک مارکیٹ کے اندر اتنے بڑے پیمانے کے اوپر تابکاری مواد جو ہے بھارت کے اندر وہ آپ کو ملتا ہوا نظر آتا ہے. لیکن عالمی طاقتوں کو وہ چیزیں نظر نہیں آتی ہے. لیکن پاکستان سے متعلق ایک اقبال کے اوپر ایک چیز کے اوپر کمنٹری بہرحال کی جاتی ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے جو بیان آیا ہے کہ پاکستان بھی کر رہا ہے، روس بھی کر رہا ہے، چائنا بھی کر رہا ہے، مگر یہ ممالک ہیں جو جوہری تجربات تو کرتے ہیں، زیر زمین کرتے ہیں اور انتہائی معمولی سے وائبریشن کریٹ ہوتی ہے، اس سے معلوم نہیں ہوتا اور نہ ہی ان ممالک کی سوسائٹی کے اندر ایسے سوالات کیے جاتے ہیں. تو لہٰذا ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے اب امریکہ بھی کرے گا. حالانکہ امریکہ کے پاس اتنے جوہری ہتھیار ہیں کہ دنیا کو 150 بار تباہ کر سکتے ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ بلکہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اسی انٹرویو کے اندر یہ الفاظ بھی تھے. مگر اس کے باوجود امریکہ کو ضرورت یہ پیش آ رہی ہے کہ وہ اپنے جوہری جو ٹیسٹ ہے وہ دوبارہ سے کرنے جا رہا ہے. تو خطے کے اندر ایک نئی دوڑ کا اضافہ ہو گیا ہے. جوہری ٹیسٹ آپ کو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. کون کس حد تک، کس پیمانے کی حد تک کرتا ہوا نظر آ رہا ہے دنیا کے اندر. دنیا میں امن کو ایک بار پھر خطرات لاحق ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اسلحے کی دوڑ کے اندر آپ کو اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. صورتحال انتہائی پیچیدہ ہوتی ہوئی جا رہی ہے. دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے وقتوں کے اندر عالمی جو پلیئرز ہیں، رشیا، چائنا، امریکہ، یہ کس حد تک کیا تخفیف اسلحے کے لیے کام کرتے ہیں یا پھر مزید ایسے جو مہلک ہتھیار ہیں ان کے تجربات کے حوالے سے اپنی پیشاب کو بڑھاتے ہیں. ان تمام چیزوں سے جڑی ہوئی جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے. اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی.